أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما أتحاجوني
اور یاد کر جب کہا ابراہیم نے اپنے باپ آزر کو، کیا تو مانتا ہے بتوں کو خدا میں، کیا تو مانتا ہے بتوں کو خدا، میں دیکھتا ہوں کہ تو اور تیری قوم شریف گمراہی میں ہیں۔ اور اسی طرح ہم دکھانے لگے ابراہیم کو عجائبات آسمانوں اور زمین کے، اور تاکہ اس کو یقین آ جائے۔ پھر جب اندھیرا کر لیا اس پر رات نے، دیکھا اس نے ایک ستارہ، بولا یہ ہے رب میرا۔ پھر جب وہ غائب ہو گیا تو بولا میں پسند نہیں کرتا غائب ہو جانے والوں کو۔ پھر جب دیکھا چاند چمکتا ہوا، بولا یہ ہے میرا رب۔ پھر جب وہ غائب ہو گیا، بولا اگر نہ ہدایت کرے گا مجھ کو میرا رب تو بے شک میں رہوں گا گمراہ لوگوں میں۔ پھر جب دیکھا سورج جھلکتا ہوا، بولا یہ ہے میرا رب، یہ سب سے بڑا ہے۔ پھر جب وہ غائب ہو گیا، بولا اے میری قوم، میں بیزار ہوں ان سے جن کو تم شریک کرتے ہو، میں نے متوجہ کر لیا اپنا منہ اسی کی طرف جس نے بنائے آسمان اور زمین سب سے ایک سو ہو کر، اور میں نہیں ہوں شرک کرنے والا۔ اور اس سے جھگڑا کیا اس کی قوم نے، بولا کیا تم مجھ سے جھگڑا کرتے ہو اللہ کے ایک ہونے میں؟ اور وہ مجھ کو سمجھا چکا، اور میں ڈرتا نہیں ہوں ان سے جن کو تم شریک کرتے ہو اس کا، مگر یہ کہ میرا رب ہی کوئی تکلیف پہنچانی چاہے۔ احاطہ کر لیا ہے میرے رب نے، اس کے علم میں سب چیزوں کا، کیا تم نہیں سوچتے؟ اور میں کیوں کر ڈروں تمہارے شریکوں سے، اور تم نہیں ڈرتے اس بات سے کہ شریک کرتے ہو اللہ کا ان کو جن کی نہیں اتاری اس نے تم پر کوئی دلیل؟ اب دونوں فرقوں میں کون مستحق ہے دل جمعی کا، بولو اگر تم سمجھ رکھتے ہو۔